إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن عدة شهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم ومن قول النبي صلى الله عليه وسلم وصام يوم عرفة يوم عاشوراء احتسبت على الله أن يكفر السنة التي قبله أخرجه مسلم وبشر لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما برادران اسلام حاضرین جمعہ تعریفات و توصیفات اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر بالخصوص آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم مبارک علیہ برادران اسلام حاضرین جمعہ اللہ رب العالمین نے جس دن سے زمین اور آسمان کو بنایا ہے اسی دن سے مہینوں کی گنتی 12 قرار دی ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے ان عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله
یوم خلق السماوات والارض، کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک لوح محفوظ کے اندر جو مہینوں کی تعداد گن رکھی ہیں، 12 شہراً، وہ 12 ہے. انگریزی مہینے لے لیجئے یا پھر ہندی مہینے لے لیجئے یا عربک مہینے لے لیجئے، وہ 12 ہی ہیں. ان 12 مہینوں کے اندر 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے ہیں. فیہا اربعت حرم، سورۃ توبہ کی اسی آیت کے اندر جسے میں نے ابھی پڑھی اور خطبہ مثنیٰ کے بعد بھی پڑھی، جس کے اندر اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ میں نے 12 مہینے سال کے اندر مقرر کیے ہیں، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے ہیں. ذالک الدین القیم، یہ دین قائم ہے، سیدھا سادہ دین ہے. اور یہ کب سے، جب سے آسمان اور زمین اللہ نے بنائی ہے تب سے مہینوں کی تعداد اللہ رب العالمین نے 12 قرار دی ہے. ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں. تو حرمت والے مہینوں کا مطلب یہ ہے کہ ان مہینوں کے اندر قتل و غارت، قتل و جدال ہم نہیں کر سکتے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا، گالی گلوچ ہم نہیں کر سکتے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمیں مہینوں کے نام تو دور، مہینہ کب شروع ہو رہا ہے وہ تو دور، ہم کو یہ بھی نہیں پتا کہ اسلامک مہینے کون سے ہوتے ہیں، کن مہینوں کے اندر اللہ رب العالمین نے حرمت رکھی ہوئی ہے، جو اللہ رب العالمین نے ایک حدود باندھی ہوئی ہے کہ ان مہینوں کے اندر آپ کسی کو ذرہ برابر بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتے. یوں تو تمام مہینوں کے اندر، سال کے 12 مہینوں کے اندر آپ کبھی بھی کسی بھی مسلمان کو یا غیر مسلم کو بغیر کسی عذر کے تکلیف نہیں پہنچا سکتے. تو 12 مہینے کے اندر سے 4 مہینے اللہ رب العالمین نے ایسے مقرر کیے ہیں جس کے اندر، جو حرمت والے ہیں، جس کے اندر خاص طور پر دوسرے مہینوں کے بالمقابل، دوسرے کا اذیت پہنچانا، تکلیف دینا، یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے اوپر حرام ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السنہ 12 شہراً، کہ سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، سال ہیں اس کے 12 مہینے ہوتے ہیں. فیہا اور منہا اربعت حرم، کہ ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے مہینے ہیں. ثلاث متوالیات، کہ 3 مہینے پے در پے، یعنی ایک کے بعد دوسرے، جیسے جنوری فروری مارچ ہوتے ہیں، اس طریقے سے 3 مہینے لگاتار ہے. اور چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ ہے، مدر الذی بین جمادہ و شعبان، جو مہینہ کیا ہے، جمادہ اور شعبان، جماد الاخرہ اور شعبان کے درمیان کا مہینہ، یعنی رجب کا مہینہ ہے. وہ 3 مہینے کون سے، ثلاث متوالیات، وہ کیا ہے، ذی القعدہ، ذی الحجہ، ابھی پچھلے 2 مہینے گزرے، وہ دونوں مہینے کیا ہیں، وہ حرمت والے مہینے تھے. جو حج ہم پر ہوتا ہے یا بقرعید کے ٹائم کا ہوتا ہے، وہ مہینہ حرمت والا ہے، اور اس سے ایک مہینے پہلے والا مہینہ، یعنی ذی القعدہ کا مہینہ، حرمت والا مہینہ ہے. اور اس کے بعد جو ابھی ہم پر یہ مہینہ داخل ہوا ہے، یہ محرم کا مہینہ داخل ہوا ہے، یہ بھی محرم کا مہینہ کیا ہے، حرمت والا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثلاث متوالیات، کہ 3 مہینے جو حرمت والے، 4 مہینوں میں سے 3 مہینے پے در پے لگاتار ایک دوسرے کے بعد ہیں، وہ کون سے، ذی القعدہ، ذی الحجہ اور محرم ہیں. لہذا ان 3 مہینوں کے اندر، اور دوسرا ایک رجب کا مہینہ ہے، اس رجب کے مہینے کے اندر بھی، 4 مہینوں کے اندر کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچائے. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، اور اسی حدیث کے آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ صحابہ کرام
رضوان اللہ علیہ مجمعین سے جمع غفیر کے اندر پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو پتا ہے یہ کون سا مہینہ ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ، تو صحابہ نے عرض کیا، وہ یوں سمجھ رہے تھے کہ شاید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کا کوئی اور نام رکھنے والے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اللہ و رسول عالم کہ اس مہینے کا نام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا یہ ذلحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ فرمایا کیا یہ ذلحجہ کا مہینہ نہیں ہے؟ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا کہ یہ شہر کون سا ہے، یعنی جس شہر کے اندر ہم رہ رہے ہیں وہ شہر کون سا ہے؟ تو پھر سے انہوں نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے یہ گمان کیا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر کا کوئی اور نام رکھے، تو انہوں نے کہا کہ اللہ و رسول عالم کہ اللہ اور اس کے رسول اس چیز کو بہتر جانتے ہیں کہ شہر کا نام کیا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شہر کا نام اشہر مدینہ ہے۔ اس کے بعد تیسرا سوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہینہ یہ دن کون سا ہے؟ فرمایا یہ دن کون سا ہے، یعنی آج کا دن کون سا دن ہے؟ تو صحابہ اکرام نے پھر سے گمان کیا کہ ہو سکتا ہے اس دن کا نام کچھ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھے۔ تو اللہ کے رسول، تو انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول اس چیز کو بہتر جانتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یوم النہر، کیا یہ یوم النہر نہیں ہے؟ کیا یہ قربانی کا دن نہیں ہے؟ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دماؤکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا۔ جس طریقے سے یہ مہینے کے اندر، یعنی ذوالحجہ کے مہینے کے اندر جرم کرنا، گناہ کرنا، ایک دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچانا، یہ حرمت والا کام ہے۔ جس طریقے سے اس شہر کے اندر، شہر مکہ اور مدینہ کے اندر کسی چیز کا حرمت والا کام کرنا حرام ہے، اور جس طریقے سے یوم النہر کے دن کسی حرمت والے کام کا کرنا یہ حرام ہے، اسی طریقے سے کسی مسلمان کا ان دماؤکم تمہارے خون و اموالکم اور تمہارے مال اور تمہارے اعراضکم اور تمہاری عزت ایک دوسرے مسلمان کے اوپر کیا ہے؟ حرام ہے۔ لہذا یہ عام مہینوں کے اندر یہ ایک مثال دے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کہ دوسرے مہینے تمام مہینوں کے اندر حرام ہے، اس خاص مہینے کے اندر بھی حرام ہے، لیکن ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے ساتھ ان کو گالی دینا، تکلیف اور باتیں کہنا، ان کو ہاتھوں کے ذریعے تکلیف پہنچانا اور ان کے مالوں کو لوٹنا اور ان کی عزت کو خراب کرنا، یہ دوسرے مسلمان کے لیے حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمائی تھی، اور امام بخاری رحمہ اللہ علیہ نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ اور اسی طریقے سے جو آیت ان عدت الشہور عند اللہ اتنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم، اس کی تفسیر جامع البیان کے اندر نقل کی گئی ہے کہ فإن الظلم فیہا آدم وزرا، کہ اس مہینے کے اندر ظلم ستم کرنا، کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچانا، یہ بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ عام مہینوں کے اندر تو کسی مسلمان کو تکلیف پہنچانا یا دوسرے کو تکلیف پہنچانا ایک گناہ ہے ہی، لیکن یہ حرمت والے جو چار مہینے ہیں، جو لگاتار چار مہینے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، یہ چار مہینے ہیں، ان چار مہینوں کے اندر کوئی کسی کو اگر تکلیف پہنچاتا ہے تو عام مہینوں کے بالمقابل، دوسرے مہینوں کے مقابل، یہ مہینوں کے اندر تکلیف پہنچانے والوں کے اندر کیا ہے؟ ان کو زیادہ اس کے مطابق یہ گناہ ہے، زیادہ عظیم گناہ ہے، اعظم، یہ اس میں تفضیل کا یعنی بہت زیادہ گناہ ہے۔ جیسے کہ انسان ایک چھوٹے سے پہاڑ کو دیکھتا ہے تو اس کو کہتا ہے کہ پہاڑ ہے، لیکن ایک لمبے بہت بڑے پہاڑ کو دیکھتا ہے تو کہتا ہے بہت اونچا پہاڑ ہے۔ اسی طریقے سے یہ اعظم کہا گیا ہے کہ جو اس حرمت والے مہینے کے اندر کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے تو انہیں کیا ہے؟ بہت ہی بڑا گناہ دیا جاتا ہے، وہ بہت ہی بڑے گناہ کے اندر ملوث ہوتا ہے، کیونکہ حرمت والے مہینے ہیں۔ اور ساتھ میں فرمایا وَالطَّاعَ أَعْظَمُ أَجْرًا، اور جو اطاعت کا کام کرے گا، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کا کام کرے گا، تو اس کے لیے کیا ہے؟ أَعْظَمُ أَجْرًا،
अजर के एतबार से बहुत बड़ा है, यानी उसे अच्छाई का काम करेगा, भलाई का काम करेगा, किसी को तकलीफ पहुंचाने के बजाय किसी का अच्छा करेगा, तो इस महीने के अंदर उसका अच्छा करने की वजह से उसको बहुत ही ज़्यादा अजर सवाब अता फरमाएगा। लिहाजा ज़बर जाहिलियत के अंदर अभी इस्लाम नाफिज नहीं हुआ था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी नहीं बने थे, तब भी क्या है ज़माने जाहिलियत के अंदर इन हुरमत वाले महीनों की क्या है लोग ताज़ीम क्या करते थे, इन महीनों के अंदर जंगो जिदाल को छोड़ देते थे, गर्चे बात अलग है कि वो इन महीनों को आगे पीछे कर दिया करते थे, यानी उनको जब जंग किसी के ऊपर हमला करना होता था और बीच में हुरमत वाला महीना जैसे मुहर्रम का महीना, जैसे बीच में रजब का महीना आ रहा है वो हुरमत वाला महीना है, तो उस रजब के महीने को दूसरे महीने से बदल लेते थे और उसको कहते हैं कि रजब का महीना नहीं बल्कि दूसरा महीना है, इस तरीके से उसको बदल कर उसके अंदर जंग करते थे, लेकिन वो हुरमत वाले महीनों की क्या है वो ताज़ीम करते थे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी क्या है इन महीनों के अंदर इन महीनों की ताज़ीम क्या करते थे, हुरमत वाले महीनों की ताज़ीम क्या करते थे। और जो अभी महीना चल रहा है इस्लामिक महीना, ये इस महीने के अंदर भी क्या है उसकी भी हमें ताज़ीम करना चाहिए, यह हुरमत वाला महीना है, इसके अंदर कोई गुनाह किया जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की जाए, किसी मुसलमान को तकलीफ़ पहुंचाई जाए, तो मेरे भाइयों बहुत ही बड़ा गुनाह आपके नामे आमाल में लिखा जाएगा, और अगर नेकी का काम किया जाएगा तो बहुत ही अजीम अजर आपका इसको मिलेगा। लिहाजा हमें ये सोचना समझना चाहिए और हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम किस महीने से गुजर रहे हैं, क्योंकि और किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं है कि वो किसी दूसरे मुसलमान को तकलीफ़ पहुंचाए और किसी दूसरे को भी आम इंसान को भी तकलीफ़ पहुंचाए, और ख़ास तौर पर ये हमें विमान ये हमें इसके अंदर गौर व फिक्र करना चाहिए कि कहीं हम हुरमत वाले महीने से तो नहीं गुजर रहे हैं, कहीं हमसे इस हुरमत वाले महीने के अंदर गुनाह तो सरजद नहीं हो रहे, तो गुनाह अगर सरजद हो गए तो उसका हम और आपने सुना कि उसका कितना बड़ा गुनाह मिलता है। और जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हुदूद बना रखी है उस हद को आपने तोड़कर उसके हद से आप आगे गुजर गए हैं, लिहाजा इस हुरमत वाले महीने को जानना चाहिए, इस्लामी महीने जो रखे हैं उसको जानना चाहिए, कब शुरू होते हैं कब ख़त्म होते हैं। तो अभी जो महीना चल रहा है ये हुरमत वाला महीना चल रहा है, तो इस महीने को के अंदर किसी भी तरीके से किसी के ऊपर भी हम जुल्म सितम नहीं कर सकते, किसी को गाली गलौज नहीं कर सकते, किसी को ज़र्रा बराबर भी तकलीफ़ नहीं दे सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि इलाही तो हमें इस महीने की ताज़ीम को समझने की तौफीक अदा फरमा। और इसी तरीके से ये जो महीना चल रहा है इस महीने की एक अजीम फजीलत भी है, बहुत ही बड़ी फजीलत है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, वो कहते हैं कि अफ़ज़लुस सियाम बाद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, के रमज़ान अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अफ़ज़लुस सियाम के सबसे अफजल रमज़ान मुबारक के महीने के बाद सबसे अफजल रोज़े हैं वो कौन से हैं, शहरुल्लाहिल मुहर्रम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का महीना मुहर्रम के रोज़े रखना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ा रखा करते थे। एक हदीस के अंदर आता है कि एक बद्दुआ आपसे पूछता है कि अय्यु सलाति अफजल बादल मक्तूबा, कि कौन सी नमाज फ़र्ज नमाज के अलावा कौन सी नमाज सबसे ज़्यादा अफजल है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो रात की नमाज है। और उसके बाद जब अल्लाह के रसूल से पूछा गया कि अफजलुस सियाम अफजल बाद शहर रमज़ान, के रमज़ान के बाद कौन से रोज़े सबसे अफजल है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो रोज़े ये मुहर्रम के रोज़े अफजलुस सियाम बाद रमज़ान शहरुल्लाहिल मुहर्रम, के मुहर्रम के रोज़े क्या है ये सबसे ज़्यादा अफजल है। लिहाजा इस मुहर्रम के रोज़ मुहर्रम के महीने के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ा रखना चाहिए, क्योंकि मुहर्रम का महीना है, हुरमत वाला महीना है, क्योंकि ये रोज़ा इंसान के लिए क्या है गुनाहों से बचने के लिए एक ढाल है। और एक हदीस के अंदर आता है कि जो रोज़ा रखता है हदीस के अंदर आता है कि अगर आप जवान हैं और आपके पास शादी की इस्तेदात नहीं है, मन इस्तता अमिनकुम अलबात फलयतज़व्वज फइन्नहु अग़द्दु लिलबसर व अहसन अलफर्ज, और शादी की इस्तेदात है और आप तो चाहिए कि आप शादी कर ले
کیونکہ یہ آپ کی نگاہوں کو جھکاتی ہے اور آپ کی شرمگاہ کو حفاظت کرتی ہے. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر آپ کے پاس شادی کرنے کی طاقت نہیں ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ روزہ رکھے, کیونکہ روزہ کیا ہے, انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے. لہذا اس مہینے کے اندر جو حرمت والا مہینہ ہے اور افضلیت والا مہینہ ہے, جب رمضان کے روزے فرض نہیں تھے تو اس مہینے کے روزے رکھے جاتے تھے. ایک حدیث کے اندر ہے جسے ربیع بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ ہم عاشورہ کا روزہ, یعنی یہ مہینہ کے اندر یہ جو دس محرم ہے, اس دس محرم کے اندر کیا ہے, اسے عاشورہ کا روزہ کہا جاتا ہے. اس کی بڑی فضیلت آئی ہے. حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صام یوم عاشورہ احتسبت علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ, کہ عاشورہ کے دن کا روزہ رکھنا یہ کیا ہے, اللہ رب العالمین کیا ہے, اس کے ذریعے سے لکھ دیتا ہے یکفر السنۃ التی قبلہ, ایک سال پچھلے گناہوں کو اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے. یکفر السنۃ التی قبلہ, کہ یہ اس ایک روزے کو رکھنے کی وجہ سے کیا ہے, اللہ رب العالمین ایک سال پچھلے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت سے پہلے بھی جو زمانۂ جاہلیت کے اندر بھی روزہ رکھا کرتے تھے, غیر قوم بھی رکھتی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی رکھا کرتے تھے, بخاری مسلم کی حدیث ہے. اور جب ہجرت کر کے مدینہ گئے وہاں پر بھی آپ اس دن کا روزہ رکھا کرتے تھے, اور وہاں پر یہود و نصارہ بھی روزہ رکھا کرتے تھے. تو جب یہود و نصارہ سے پوچھا گیا کہ آپ اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ہم اس دن کا اس لیے روزہ رکھتے ہیں کیونکہ اس دن اللہ رب العالمین نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون سے نجات دی تھی اور فرعون کو غرق کر دیا تھا, فرعون کو اللہ رب العالمین نے سزا دی تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس بات کا زیادہ حقدار ہوں کہ میں اس دن کا روزہ رکھوں. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دن کا روزہ رکھتے تھے, اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہا گیا کہ یا رسول اللہ اس دن یہود و نصارہ عید مناتے ہیں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ آپ اس دن روزہ رکھیں. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کی مخالفت کرنے کے لیے یہ کہا کہ میں لأصومن التاسع, کہ آئندہ اگر زندہ رہا اگلے سال تو میں نو محرم کا بھی روزہ رکھوں گا. تو لہذا اس حدیث سے اور کرنا یہ ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگلے سال تک زندہ نہیں رہے, صرف اللہ کے رسول کا یہ فرمان ہے. لہذا اس حدیثوں کو ملا کر کے یہ بات ہمارے سامنے آتی ہے, بڑا اختلافی مسئلہ ہے کہ کون سے دن کا روزہ رکھا جائے, نو دس روزہ رکھا جائے, نو کا صرف روزہ رکھا جائے, یا نو دس گیارہ کا روزہ رکھا جائے. لہذا ہمیں چاہیے کہ یہ فرضیت جو عاشورہ کا دن آتا ہے وہ دس تاریخ کا آتا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہود و نصارہ کی مخالفت کرنے کے لیے کہا اس کی وجہ سے کیا ہے, ہمیں نو تاریخ کا بھی روزہ رکھنا چاہیے, نو اور دس تاریخ کا روزہ رکھنا چاہیے. اور اس دن کا روزہ رکھنا یہ بہت ہی عظیم چیز ہے. معاوض ربیع بن معاوض رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے اور ہم اپنے بچوں سے بھی اس دن کا روزہ رکھوایا کرتے تھے. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن کو کچھ سمجھ نہیں ہے, ان سے بھی ہم کیا ہے روزہ رکھوایا کرتے تھے, اور ساتھ میں جب انہیں بھوک لگتی تھی تو ہم ان کے ہاتھ میں کھلونے تھما دیا کرتے تھے تاکہ اس کھیل کود کے اندر مگن رہے اور وہ کیا ہے اس روزے کی بھوک کی وجہ سے روئے دھوئے نہیں. ہم یہ وہاں تک کرتے تھے جب تک کہ افطار کا ٹائم ہو جاتا تھا. اور سلمہ بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ بنی سلیم کے ایک شخص کو حکم دیا کہ وہ جائے اور لوگوں میں اعلان کرے کہ ابھی جو جس نے کھا پی لیا ہے, جس نے پی لیا ہے اس کو چاہیے کہ اس کے بعد نہ کھائے, اور آگے فرمایا کہ جس نے کچھ نہیں کھایا ہے اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھ لے کیونکہ آج عاشورہ کا دن ہے. لہذا یہ عاشورہ کا دن یہ بڑی فضیلت والا ہے, جس کے دن ایک روزہ رکھنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین پچھلے ایک سال کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس مہینے کی فرضیت جو محرم کا مہینہ ہے اس کے اندر محرم کے روزے کی جو ہے اس کی فضیلت یہ ہے کہ اس کے اندر روزے رکھنا
یہ رمضان مبارک کے بعد سب سے افضل عمل ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس مہینے کے اندر روزہ رکھا کرتے تھے، اس عاشورا کے مہینے کے اندر روزہ رکھا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، ابھی 17 تاریخ آ رہی ہیں جس دن یہاں جشن منایا جاتا ہے اور اپنے سینے کو کوٹا پیٹا جاتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ شریعت کے اندر کہیں بھی ثابت نہیں ہے۔ اپنے آپ کو تکلیف پہنچانا، وہ بھی یہ حرمت والے مہینوں کے اندر، یہ اللہ رب العالمین کے حدود کے پامال ہے، یا اللہ رب العالمین کو حدود کے توڑ کر آگے بڑھنا ہے۔ لہذا اس مہینے کے جو 17 تاریخ آ رہی ہے، جسے 10 محرم کہا جاتا ہے اور دوسرے بھی نام سے موسوم کیا جاتا ہے، یہ 17 تاریخ کو 10 محرم ہے اور اس سے پہلے والے دن یعنی 16 تاریخ کو 9 محرم ہے۔ تو ہم اللہ رب العالمین سے اس دن کے روزے رکھنے کی توفیق مانگیں، تاکہ ہم ان دنوں کے اندر جو اللہ رب العالمین نے اجر و ثواب رکھا ہے اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ہم اس کو پورا کر سکیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ الہی تو ہمیں اس مہینے کے تقدس کو سمجھ کر اس کو حرمت کو ناپامال کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس حرمت والے تمام مہینوں کے تقدس کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی، ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا الہی، جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا الہی، جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ کلی عطا فرما۔ یا الہی، جو صاحب اولاد ہیں ان کو ان کے اولاد کے نیک صالح تربیت کرنے کی، ان کو اچھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو غیر صاحب اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد اور تجھی سے مانگنے کی توفیق عطا فرما۔ یا الہی، جو غیر شادی شدہ ہیں ان کو نیک جوڑا عطا فرما، اور جو شادی شدہ ہیں ان کے جوڑوں کے اندر خوب برکت عطا فرما۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أولى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.